अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, आज फ्राइडे का दिन है, लास्ट ट्रेडिंग सेशन है और आज हम विटनेस कर रहे हैं कि मार्केट के अंदर बड़ा एक ऑप्टिमिज्म है, पॉजिटिविटी है, यानी कि हम देख रहे हैं ग्रीन ट्रेजेक्टरी परफॉर्मेंसेस आज के मार्केट में और साथ साथ 300 प्लस पॉइंट्स, यानी कि हम देख रहे हैं कि इन्वेस्टर्स आर बाइंग और वो देख रहे हैं कि देयर इज़ अ डिप, देयर इज़ अपॉर्चुनिटी, इसको ग्रैब करें, इसको अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाएं और नेक्स्ट वीक के अंदर बुल रन को कंटिन्यू करें। क्योंकि आपको याद होगा इस वीक के आगाज से मंडे के दिन से एक बियर रन था मार्केट के अंदर सेंटिमेंट्स वाइज और थोड़ा सा हम कह सकते हैं कि एक डीमोरलाइजेशन था, लेकिन इस वीक के एंड में ही वो जो एक कहते हैं ना, यू नेवर नो, आपको कुछ भी एक्सपेक्ट मार्केट से नहीं कर सकते, आप कुछ भी मुमकिन हो सकता है। तो एक इम्प्रॉम्प्टू मूव्स पूरे वीक के अंदर देखी गई और साथ साथ वीक के एंड में मार्केट ने एंड करते हुए एक पॉजिटिव नोट पे क्लोजर हो रहा है। अभी बाकी है 4 यानी कि 30 मिनट पे मार्केट का क्लोजर होगा, लेकिन अब तक की सिचुएशन के मुताबिक 63,500 एंड देयर अबाउट पॉइंट्स मार्केट के अंदर ट्रेड हुए हैं। 300 पॉइंट्स का इजाफा है, वॉल्यूम्स आर वेरी गुड, अपॉर्चुनिटीज आर देयर और मार्केट के स्टैटिस्टिक्स अपवर्ड डायरेक्शन में। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे, प्राइम मिनिस्टर साहब वाज इन डेवोस और वहाँ पे जो दुबई के साथ हमारा यानी कि पाकिस्तान एंड दुबई के जो एक दरमियान 2 अग्रीमेंट साइन हुए हैं इन द मीन्स ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, इन द मीन्स ऑफ ट्रेडिंग, इन द मीन्स ऑफ एक्सपोर्ट्स। और आज हम ये डिस्कस करेंगे कि ये $3 बिलियन के अग्रीमेंट्स हैं जो कि साइन हुए हैं। दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट। आने वाले दिनों में क्या एक्सपेक्टेशंस होंगी? पाकिस्तान और दुबई का रिलेशनशिप पहले ही बहुत स्ट्रॉन्ग है, ये तमाम चीज़ें साइड लाइन्स में हुई हैं। वॉज अ मीटिंग बट एक साइड लाइन्स पे काफ़ी सारे काम भी हुए हैं, क्योंकि जब जब पाकिस्तान कोई भी अपॉर्चुनिटी ग्रैब करता है, किसी भी कंट्री में जाते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर्स या मिनिस्टर्स, वो साइड लाइन्स में मीटिंग्स भी अलाइन होती हैं। उन मीटिंग्स के अंदर कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव काम होता है। तो आज हमने ये देखा है कि दुबई के साथ ये मीटिंग्स जो एक अग्रीमेंट है वो साइन हुआ है। इसमें इकोनॉमिक जोन्स के बारे में बहुत ज़्यादा एम्फेसिस किया गया है। आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से बात करेंगे, इंटरनेशनल ऑयल इम्पैक्ट के बारे में बात करेंगे और साथ साथ जो हमारे एक इनिशिएटिव जिसका एक इम्पैक्ट बड़ा पॉजिटिव डायरेक्शन में आया है उनको भी डिस्कस करेंगे। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। खुशामदीद कहते हैं, नदीम मौलवी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप एनालिस्ट हैं, कैपिटल मार्केट एक्सपर्ट हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मौलवी साहब, वेलकम टू द शो। अस्सलाम एंड थैंक यू वेरी मच फॉर कॉलिंग। एंड हमारे साथ मौजूद हैं बरकतुल्लाह लोन साहब, आप भी बिजनेसमैन हैं, एनालिस्ट हैं, उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम बरकत साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। मैं नदीम मौलवी साहब से पूछूंगी, नदीम साहब, मार्केट बड़े ही वेलकमिंग नोट पे है, डेवोस विजिट, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम चल रहा है और साथ साथ एक दुबई के साथ हमारे $3 बिलियन के अग्रीमेंट साइन हुए हैं। एक वक्त था जब हम $1 बिलियन IMF से लेते थे या IMF से लेने के लिए स्ट्रगल करते थे, एंड देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स इन द पाइपलाइन। आप क्या समझ रहे हैं, कैसे इकोनॉमिक सिचुएशन दिखाई दे रही है? देखिए, इससे पहले तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ था कि इंटरिम गवर्नमेंट्स जो है इतनी सारी डील्स कर रही है, MOUs कर रही है, इकोनॉमी को डेवलप कर रही है। ये इंडिकेटर्स है कि आगे आने वाले वक्त में पाकिस्तान तरक्की करेगा, क्योंकि अब हम पुराने दौर से निकल चुके हैं। जो एक दौर होता था कि इंटरिम गवर्नमेंट कुछ नहीं करती थी, बैठती थी, इंतजार करते थे, बल्कि इन्फ्लेशन हो जाता था, इन्फ्लेशन महंगाई और कर देते थे ताकि आसान हो जाए आने वाली हुकूमतों के लिए, और चीज़ें वही बद से बदतर ही नज़र आती थी। मगर इस हुकूमत ने चंद वक्तों में ऐसी मिसाल कायम की है और ये वो चीज़ इंडिकेट कर रही है पाकिस्तान के लिए जिसे हम कहते हैं कि गोल्डन एरा इज गोइंग टू कम। तो क्योंकि आज आप देखें कि इस वक्त जो है इंटरिम गवर्नमेंट जो है वो कितने MOU साइन कर चुके हैं, कितने इन्होंने जो बेहतरीन कारकर्दगी की है इकोनॉमी के। आप चाहे वो अफगानिस्तान बॉर्डर्स का ब्लॉक का कहें, अगर आप पेट्रोल की कीमतें आप देखें जिस तरीके से, बल्कि मैं कहूँगा जिस तेज़ी से लेके आए नीचे, आवाम के लिए बेहतर हुआ और हालात बहुत मुश्किल थे। उस मुश्किल हालात के बावजूद आप देखिए ना, इलीगल स्मगलिंग को, इलीगल इमिग्रेंट्स को, बहुत सारे जो ये एक लूप होल से इनको फिक्स किया गया, ये सारी चीज़ों की वजह से देखिए मार्केट 40,000 से कहाँ पहुँच गई। और फिर उसके बाद आज जो हम कर रहे हैं उसको जो हम देखेंगे आगे आने वाले वक्तों में देखेंगे कि अगर इसी तरह सिलसिला कायम रहा तो पाकिस्तान विल बी एशियन टाइगर। क्योंकि आप देखिए आज जो हम बातें कर रहे हैं 3 बिलियन, 4 बिलियन, 10 बिलियन, 25 बिलियन, हम बिलियंस ऑफ डॉलर के हम एग्रीमेंट्स भी कर रहे हैं, MOUs भी साइन कर रहे हैं और
ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایف ڈی آئیز بھی امپروو ہو رہے ہیں, ریمیٹنسز بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ دسمبر کے مہینے میں, اور جو ہم دیکھ رہے تھے کہ جس حالات سے پاکستان پہلے گزرا اب وہ حالات نظر نہیں آ رہے. مگر سٹاک مارکیٹ میں دوبارہ کہوں گا اسٹریٹجی آلویز ونس, کیونکہ جو لوگ 40,000 میں بھی ہار رہے تھے انہوں نے 67,000 میں بھی ہار رہے ہیں, آج بھی ہار رہے ہیں, اور جن کو جیت رہے تھے وہ 40,000 پہ بھی جیتتے ہیں, آج بھی مارکیٹ میں پیسے کماتے ہیں. تو اسٹریٹجی آلویز ونس, اینڈ پھر آپ رومرز کو جو ہے نا اس کو ایویلویٹ کرنا پڑے گا کہ اس رومرز کی جو سینٹیمنٹس ہیں وہ کتنا امپیکٹ رکھتی ہے اس مارکیٹ میں. تو ہمیں رومرز کو بھی دیکھنا ہے, سینٹیمنٹس بھی دیکھنا ہے, فنڈامنٹلز بھی دیکھنا ہے, اور مارکیٹ میں اسٹریٹجی کین میک یو ون. رائٹ, اسٹریٹجیکل موو ہونی چاہیے. میں برکت صاحب سے پوچھوں گی, برکت صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دس از دی اوور ویو فار دی مارکیٹ. اب ہم تھوڑا سا ایک انٹرنیشنل امپیکٹ ڈسکس کرتے ہیں. آئل پرائسز کا امپیکٹ ہمیشہ سے مارکیٹ کا پاکستان کی لوکل مارکیٹ پہ ہوتا ہے, اس وجہ سے بیکاز وی آر امپورٹ بیسڈ کنٹری, وی آر امپورٹ بیسڈ کنٹری, اور یہاں پر کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو ہائی لائٹ کرنا ضروری ہے. آئل کے بغیر ہم نہیں رہ سکتے, فیول ہمیں چاہیے ہی چاہیے, ساری تمام وہیکل تمام ڈپینڈنسی اس پر ہے. تو برکت صاحب کیا امپیکٹ ہوتا ہے انٹرنیشنل؟ دیکھیں نتاشا, بات اصل میں یہ ہے نا کہ پاکستان کا المیہ یہ ہے, پاکستان کی جو اکانومی کا سب سے بڑا المیہ میں کہوں گا, یعنی ہمارا جو ٹوٹل جو امپورٹ کا بل ہوتا ہے اس میں سے اراؤنڈ 35% جو بل ہے وہ آئل کا ہوتا ہے. تو اٹس اے میجر چنک, اٹس اے بگ چنک, ٹھیک ہے نا. تو اب اتنا بڑا جب چنک آپ امپورٹ کے بل میں آپ آئل کی مد میں پے کرتے ہیں, تو آپ کو دوسری جو امپورٹس ہوتی ہیں جیسے کیپٹل گڈس کی ہوتی ہیں, یا اس طرح کی جو آپ کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے, انڈسٹری لگانے کے حوالے سے جو امپورٹس ہوتی ہیں, اس کے لیے آپ کے پاس فنڈز کم ہوتے ہیں. اب ہونا یہ چاہیے تھا بیسیکلی اتنے سالوں میں پاکستان کو ٹارگٹ یہ کرنا چاہیے تھا کہ یہ جو امپورٹ کا بل ہے وہ کم ہو جاتا. امپورٹ کا بل کم کیسے ہوتا کیا کیا نا کسی نہ کسی طریقے سے تو اس کو مینیج کیا جا رہا ہے. مطلب امپورٹ کا بل کم کیسے ہوتا, ناٹ بائی ریڈیوسنگ دی کنزمپشن. جب آپ دیکھیں جب اکنامک گروتھ ہوتی ہے اس وقت آپ کی آئل کی کنزمپشن ہوتی ہے, زیادہ آئل کنزمپشن ہوتی ہے, تو وہ تو آپ کا کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوتا ہے. اس طرح سے کم کرنا یہ چاہیے تھا پاکستان کو شروع سے, یعنی اپنی آئل ایکسپلوریشن کرتے, یعنی لوکل ڈیمانڈ کوئی ایک, یعنی جس طرح ہم لوکلائزیشن کرتے ہیں, جیسے آپ کی آپ کی جو آٹو انڈسٹری میں ایک لوکلائزیشن کا پروگرام ہوتا ہے جی, کہ ہر سال جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے کہ اتنی پرسنٹ جو ہے ہم نے لوکلی ہم نے پارٹس وینڈر جو اپنے وہیکل کے جو پارٹس ہیں وہ ہم نے مینوفیکچر کرنے ہیں. اسی طرح سے آئل کے حوالے سے بھی ایسی اسٹریٹجیز اور ایسی پالیسیز ہونی چاہیے تھی, اور ڈسکوریز تو ہوتی ہے آئل اینڈ گیس کی, چاہے وہ پی پی ایل کی طرف سے ہو, جی ڈی سی ایل کی طرف سے ہو, وہ تو ہوتی ہے گورنمنٹ اینٹیز. نہیں مگر وہ اتنی دیکھیں وہ جو ڈسکوریز ہو رہی ہوتی ہے نا وہ تو صرف یا تو آن پیپر ہوتی ہیں, یا پھر اس کی جو پورا ایک سائیکل ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہوتا ہے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو آؤٹ پٹ چاہیے ہوتی ہے وہ نہیں ملتی ہے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کم ہوتی ہے, اٹس ناٹ لائک آن پیپر پہ ہوتی ہے, یہ تو نہیں ہے برکت صاحب, اتنا تو نہیں ہے. ابھی بھی بدے خان میں جو ہے وہ گیس ڈسکوری ہوئی ہے, اینڈ اٹس اے لاٹ آف تھنگ. نو آئی ایگری ود یو, بٹ وہ بہت نومینل ہوتی ہے. جو کوانٹم ہمیں چاہیے نا چاہیے وہ تو obviously وہ ہم میچ نہیں کر پاتے, بٹ اٹس انمیچبل ہوتی ہے. جی بالکل بالکل. سم پرسنٹ آف ندیم صاحب سے پوچھوں گی, ہی از ویری رائٹ کہ ہمیں اپنا امپورٹ بل کم کرنا ہوگا. امپورٹ بل ہم نے لاسٹ ایئر بھی اگر آپ تھوڑا سا ایئر اسٹارٹنگ میں دیکھیں تو امپورٹ زیادہ تھی, ایکسپورٹ کم تھی, لیکن امپورٹ کو ایک اسٹریٹ اوے ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ کریش کیا گیا یا پھر ایک بند کیا گیا, اس کو بالکل ایک ریسٹرکٹڈ امپورٹ ہو گئی تھی, اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا آٹومیٹکلی ہمارے جو ساری چیزیں تھی وہ ایک الائن ہو گئی تھی. پھر اس کے بعد ہم نے ایئر اینڈ میں دیکھا کہ ایکسپورٹس اپ ہو گئی, امپورٹ 12% ڈاؤن ہو گئی, اور ایک اچھا ابھی تک ہم پیرالل نہیں ہوئے لیکن ایک اچھا کمپلیکس بن گیا تھا. ندیم صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں اس ایئر کے آغاز میں, اور خاص خاص جو کہ ایکسپورٹ کے نمبرز انکریز ہوئے, انکنونشنل ایکسپورٹس بڑھی, ان سے کتنا امپیکٹ ہوگا؟ اس ایئر کے آغاز سے ہی ہمیں تھوڑے سے پرکس دکھ رہے ہیں, اور پھر ایئر اینڈ پہ ہم بات کریں گے. جب دیکھیں میں اگین کہوں گا پچھلے کئی سالوں سے ہم دو ہی چیزوں پہ کام کرتے تھے, یا امپورٹ کو کم کر دو, ایکسپورٹس بڑھ نہیں رہے. مگر اب جو چند ماہ میں جو اکنامک ٹیم بیٹھی انہوں نے دیکھا کہ جناب ہمارے لیے امپورٹس امپورٹنٹ ہے, کیونکہ را مٹیریلز کے بغیر ہم اپنی کوئی بھی پروڈکٹ نہیں بنا سکتے. اب اس امپورٹ کو اب آپ دیکھیں ہماری یہاں ہم دنیا بھر میں اگر آپ دیکھیں امریکہ میں دیکھیں سب سے بڑا امپورٹ ہے مگر سب سے بڑی اکانومی ہے. تو اب جو اکنامک ٹیم کام کر رہی ہے, دے آر ورکنگ
with a strategy, with a plan. اب وہ پلان یہ ہوتا ہے کہ ہم وہ چیزیں امپورٹ کریں گے جس کی وجہ سے ہمارے یہاں پروڈکشن کاسٹ جو ہے وہ کم ہو, اور پھر اس کے بعد ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں دنیا کے اندر, اور پھر ہمارے ایکسپورٹس جو ہے وہ بوسٹ اپ ہوتے ہیں. تو یہاں پہ ہم یہ کہہ دینا کہ جناب اس چیز کو ہم بند کر دیں یا اس چیز کو, جیسے پچھلی حکومتوں میں ہوتا تھا, وہ یہاں سے ایک شور اٹھتا تھا, ایک چیز بند کر دیتے, پھر کچھ دن بعد وہی چیز کھول دیتے تھے. تو وی نیڈ اے پلان. ہم یہ چیز, یہ نہیں کوئی فارمولا ہے کہ جناب آپ امپورٹ ہی بند کر دیں یا صرف ایکسپورٹ رکھیں, کیونکہ ایکسپورٹس کے جو والیوم ہوتے ہیں وہ اس لیے بڑھتے ہیں جب آپ کاسٹ افیکٹو ہوتے ہیں. آج آپ دیکھیں نا, ہم بات کر رہے ہیں انٹرنیشنلی دنیا بھر کے اندر مسئلے مسائل آ رہے ہیں, اکانومی کا بڑا مسئلہ چل رہا ہے, یہ صرف پاکستان میں نہیں, مگر پاکستان کے اندر ہم نے کام کیے ہیں. اگر ہم بات کریں, ہم نے اپنے ریزروز بنائے ہیں, ہم نے اپنی جس لیول پہ ہم نے کام, جب پاکستان میں باتیں ہو رہی تھی $3 ارب سے اوپر کہاں چلا جائے گا, آج ہم $12-13 ارب کی طرف جا رہے ہیں. ہماری ڈسکوری جو ہے پیپر پہ نہیں ہے, I'm sorry to say, فزیکلی ہماری پروڈکشنز بڑھ گئی ہیں. آج آپ دیکھیں ریفائنریز کتنی بڑھ گئی ہے, آپ نیشنل ریفائنری کو دیکھ لیں, آپ پاکستان ریفائنری کو دیکھ لیں, جتنی ماری گیس کو دیکھ لیں. ماری گیس جو $180 کا شیئر تھا, اب ہزاروں میں ٹریڈ کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ اس کے فنڈامنٹلز, اس کی گیس, اس کے جو He is very right کہ ہمارے پاس 5 ریفائنریز ہیں اور ریفائنریز لگنی چاہیے. ریفائنری پالیسی ڈیلے ہو گئی, ٹھیک ہے, لیکن اب آنے والے دنوں میں اس کی ایکسپیکٹیشنز ہیں. ریفائنریز کے اندر ہم بات کریں گے, اس وقت موجودہ جو انویسٹمنٹس ہمیں MOUs بھی سائن ہوئے, ارامکو سے جو سائن ہوا ہے, سعودی کا سب سے بڑا, they are investing in Pakistan. This is all ahead کہ ہم آگے فیوچر میں بڑا برائٹ دیکھ رہے ہیں. And this is not on paper. دیکھیں, ارامکو is a very big company, سعودی کمپنی ہے, انہوں نے ایگریمنٹ سائنس کیے ہیں پاکستان کے ساتھ. اس کے علاوہ مختلف جگہوں پہ ہم دیکھ رہے ہیں ڈیولپمنٹس are being done. مگر مسئلہ ہمارے ساتھ صرف اور صرف یہ آتا ہے کہ ہم جو ہے بہت شارٹ سائٹڈ ہو گئے, ہم لانگر ویژن کی طرف نہیں دیکھ رہے ہیں. دیکھیں پاکستان کے اوپر اگر ہم بات کریں, ناٹ اونلی ریفائنریز, بلو اکانومی, ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں IT انڈسٹری, اس کے علاوہ ہم بات کریں گے فارما انڈسٹری کے علاوہ وی ہیو لاٹس آف انڈسٹریز. مطلب ہم نے اپنی اکانومی کو بوسٹ اپ کرنے کے لیے ڈائیورسفائی وے میں کام کرنا شروع کیا ہے. اور یہ اس کی مثال میں اس طرح سے دوں گا جیسے کہ چائنا نے کیا, جیسے کہ سنگاپور نے کیا. ہم نے دیکھیں ایک چیز پہلے ایک زمانے میں ہوتا تھا, صرف ہم کہتے تھے ٹیکسٹائل. اب آپ دیکھیں آپ کی جو انکم آ رہی ہے, پاکستان کی جو اکانومی بوسٹ اپ ہو رہی ہے, وہ مختلف سیکٹرز سے ہو رہی ہے. سروس انڈسٹری میں ہم جا رہے ہیں, اور یہ سب چیزیں انڈیکیٹ کرتی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہم جو اکنامک پلان, دیکھیں SIFC کا جو پلانز ہیں, جو سارے جو انڈسٹریز کے ساتھ لے کے جا رہے ہیں, وہ اس لیے لے کے جا رہے ہیں کہ دے وانٹ فیوچر ٹو بی گڈ. آج پریزنٹلی آپ دیکھیں رومرز آ جاتے ہیں, مگر وہ رومرز جو ہوتے ہیں وہ پاکستان کے لیے بڑے خطرناک ہوتے ہیں. اور لوگ کرتے ہیں نا, جب سب کچھ صحیح چل رہا ہوتا ہے, لوگ ایک غلط خبر کو سرکولیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. میں تو کہتا ہوں آپ اسٹریٹجی اور اسٹیٹسٹک اٹھا کے دیکھیں. پاکستان کے جو باتیں کر رہے ہیں, لوگ کہتے ہیں بھی ندیم صاحب آپ جو بات کر رہے ہیں, میں کہتا ہوں پک اپ آپ انٹرنیٹ اٹھائیں, اسٹیٹسٹک دیکھیں, پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹک میں چلے جائیں, پک اپ دی پازیٹیو تھنگز, جی اسٹیٹ بینک کے ریزروز دیکھیں, ریمیٹنسز دیکھیں, اینڈ دین اگین ایز آف ڈوئنگ بزنس از گیٹنگ مور بیٹر. تو آپ کے پاس جب ایز آف ڈوئنگ بزنس ہوگا تو انویسٹرز بھی آئیں گے. رائٹ. میں برکت صاحب سے پوچھوں گی, برکت صاحب ایک تو ایز آف ڈوئنگ بزنس کی بات کر رہے ہیں, دوسرا FDI کی بات ہو رہی ہے. FDI ان سینس آپ نے ابھی دبئی کا ایگریمنٹ سائن ہوتے ہوئے دیکھا پاکستان کے ساتھ, اینڈ وچ از فینومینل. ایک اچھی نیوز ہے, $3 بلین کی انویسٹمنٹ پاکستان میں آئے گی, ساتھ ساتھ انفراسٹرکچر پوائنٹ آف ویو, انڈسٹریل زونز اور ایسے کی سیکٹرز کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے جو کہ بزنسز جنریٹ کرنے میں مدد دیں گے, امپلائمنٹ جنریٹ کرنے میں مدد دیں گے. برکت صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں ان چیزوں کو؟ دیکھیں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آپ کی جو FDI ہے نا, یہ ایک کیٹلسٹ ہے آپ کی اکانومی میں. یعنی ایک وقت تھا جب پرویز مشرف کا دور تھا تو یہ کوئی 5 بلین 6 بلین کراس کر چکی تھی ایک سال میں, 5 بلین 6 بلین ڈالرز. تو اس کے بعد یہ گرتے گرتے مجھے یاد ہے پیپلز پارٹی کا دور تھا, لیس دین 1 بلین جو ہے اس وقت آپ کی یہ FDI رہ گئی تھی اس زمانے میں.
تو پھر بڑھتے بڑھتے ابھی کبھی اپ ہوتی ہے کبھی ڈاؤن ہوتی ہے. بیسیکلی اب میں ایف ڈی آئی کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ایف ڈی آئی, میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ پولیٹیکل ہائی لائٹ نہ کریں پولیٹیکل چیزوں ہائی کو. لائٹ, ہاں وہ آئی ایگری, میں صرف وہ ٹینور بتا رہا ہوں, میں پارٹی کی میں بات نہیں کر رہا, میں ٹینور بتا رہا ہوں. اس ٹینور میں اس طرح سے انویسٹمنٹس کا یہ ایف ڈی آئی کا جو ٹرینڈ رہا ہے, بیسیکلی یہ بتانا چاہ رہا ہوں. ایف ڈی آئی جو ہے, جو بھی انویسٹر اپنی جیب سے پیسہ نکال کے کسی ملک میں لے کے آتا ہے, یہ آسان نہیں ہوتا ہے. ایف ڈی آئی لے کے آنا آسان نہیں ہوتا ہے, کیونکہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی فورن انویسٹر کو اس کی جیب سے پیسہ نکال کے آپ لے کے آتے ہیں, اپنے ملک میں لا رہے ہیں, ویدر اٹ از گورنمنٹ اور انڈیویجول, یا کوئی کارپوریٹ سیکٹر ہے جو انڈیویجول ہے یا گورنمنٹ ہے. اس کے لیے آپ کو بڑی انتھک محنت کرنی ہوتی ہے. اس کے لیے وہ اس ملک کے اندر پولیٹیکل اسٹیبلٹی دیکھتے ہیں, اس ملک کے اندر جو اکنامک پالیسیز کو دیکھتے ہیں, اس تمام فیکٹرز کو سامنے رکھتے ہوئے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آتی ہے. اب جیسے ابھی اس وقت جو ٹرینڈ, ابھی جیسے ابھی ندیم صاحب نے ذکر کیا, آئی انڈو اٹ, کہ ابھی حالانکہ یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے, فارچونیٹلی اس طرح کی گورنمنٹ ہماری اگر پرماننٹ ہوتی 5 ایئرس کے لیے, ڈیفینیٹلی تو بہت اچھا رہتا. مطلب میں ایگری کرتا ہوں, اور ہم بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کمیونٹی تو پھر ڈانس کرتی ہے اتنا زیادہ, ان کا تو سینٹیمنٹس ہائی ہو جاتے ہیں. لٹرلی جس طرح سے ڈالر کا ریٹ تھا, جس طرح سے جو ہے نا اکنامک کیوس تھا جب یہ گیٹ ٹیکر گورنمنٹ آئی, اور انہوں نے بڑی میچورٹی کے ساتھ, اس کا مطلب کیا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے اس کو مینیج کیا جا سکتا ہے اگر سنسیئرلی ڈیڈیکیٹڈلی کیا جائے. ویری پروفیشنل, جو آپ تمام سیٹس پہ ہیں وہ دے آر ویری ویری یہی ہے نا. ابھی میں بات ہو رہی تھی ایک چینل میں صبح, تو میں نے کہا کہ مجھ سے سوال کیا گیا کہ آپ کس طرح کی گورنمنٹ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے لیے ہونی چاہیے کہ جس سے پاکستان کی اکانومی ٹھیک ہو جائے. تو میں نے کہا جی اس طرح کی ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ اگر کسی طریقے سے کر کے 5 سال کے لیے آپ لے کر آ جائیں اور اس کو ایک موقع دیں, تو میں سمجھتا ہوں بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی. پولیٹیکل گورنمنٹس جو ہے جتنی بھی کمپیٹنٹ ہوں, جتنی بھی اچھی ہوں, آپس میں ان کی جو نا کمپرومائز ہوتی ہے, اپنی گورنمنٹ کو بچانے کے لیے ووٹر ہوتا ہے, اور ایک دوسرے کی جو ہے نا اپنی جو کرسی کو بچانے کے لیے, ڈیفینیٹلی ان کو ون کرنے کے لیے بہت سارے ایریاز میں اکنامک کے ڈیسیجنز میں, اکنامک پالیسیز میں ان کو کمپرومائز کرنا پڑتا ہے. خیر بات ہو رہی تھی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے کسی انویسٹر کا جیب سے لانا یہ بہت ہی مشکل کام ہے. لیکن جب فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کسی ملک میں آتی ہے, خاص طور سے پاکستان جیسی اکانومی میں جو کہ دنیا کا 6th لارجسٹ کنٹری آبادی ہے, اور یہاں پر بڑا پوٹینشل ہے, تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جب فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آتی ہے, آپ کی سب سے پہلے آپ کی جو امپلائمنٹ کا ریشو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. ٹھیک ہے نا, ٹیکنیکل فیلڈ میں اور لیبر میں, ماسس میں, وہ ایک امپلائمنٹ پوائنٹ آف ویو کافی آپ کے پاس ڈائریکٹ آپ کو امپلائمنٹ اپرچونیٹیز مل جاتی ہیں. اس کے بعد یعنی آپ کا یہ جو پروکیورمنٹ سائیکل ہے پورا, جس کو ہم کہتے ہیں سپلائی چین سائیکل, پوری سپلائی چین سائیکل میں, یعنی را مٹیریل سے لے کے فنش گڈ سے لے کے پورا ایک سائیکل ہے. وہاں پر اس کی جو ہے نا, یعنی آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک کمپنی اگر آتی ہے باہر سے اور یہاں آ کے اسٹیبلش کرتے ہیں, تو اس کے جو وینڈرز ہیں, پھر اس کے وینڈر کے وینڈرز ہوتے ہیں, کسٹمر کے کسٹمر ہوتے ہیں, پورا یہ جو سپلائی چین سائیکل ہے اس کے اندر ایک اسٹرینتھ آتی ہے. تو اکنامک ٹائز جو ہے نا, پوری اکنامک سائیکل ود رسپیکٹ ٹو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے وہ بہت اسٹرانگ ہو جاتی ہے. آپ نے ویری رائٹ, آپ نے کافی ایکسپلینڈ بتایا. میں ندیم صاحب سے پوچھوں گی. ندیم صاحب, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے, تو واٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ SIFC؟ SIFC کے تھرو FBR بھی ریویمپ ہونے جا رہا ہے. SIFC کے تھرو بہت سارے انیشیٹو, وہ ایک اسٹارٹ اپ بڑا چھوٹا سا ہوا تھا, لیکن اب ایک بگ جائنٹ بن چکا ہے کہ SIFC کے اندر یہ کام ہوں گے. تو کیسے آپ سمجھتے ہیں؟ ایک تو میں آپ کو بتا دوں, SIFC کے جتنے بھی کام ہوئے ہیں ابھی تک, عوام, بزنس مین, پولیٹیشینز, سب اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں, اور ان کے کام کو مزید آگے بڑھایا جائے گا. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایسا بہترین ماڈل بن چکا ہے اس وقت ہماری اکانومی کو بوسٹ کرنے کے لیے کہ اس کو مزید اور بہتر کیا جا رہا ہے. اچھا, اس کے اندر کیونکہ ہر طبقے کا انسان ہے, جس میں بیوروکریٹس بھی ہے, جس میں آرمڈ فورسز بھی ہے, جس میں بزنس مین بھی ہے, بیسکلی اے ٹرو ریپریزنٹیشن آف پاکستان SIFC میں ہے, اور وداؤٹ اینی پولیٹیکل امپیکٹ یہ کام کر رہا ہے. دیکھیں, ہمارا مسئلہ پچھلے کئی سالوں سے یہ تھا کہ ہماری جو اکنامک ایکٹیویٹیز تھی وہ پولیٹیکلی مووڈ ہوتی تھی. اب پیورلی میرٹ پہ اکنامک پالیسیز بن رہی ہیں, اکنامک پلان بن رہا ہے, اکنامک ماڈل. دیکھیں, دنیا میں جن ملکوں نے ترقی کیا ہے انہوں نے ایک اکنامک ماڈل بنایا ہے, 5 سال کا, 10 سال کا. ہم نے جو SIFC کا جو ہم نے یہاں پہ جو ڈیولپ کیا ہے,
इन्होंने यही किया है। इन्होंने देखिए कोई भी चीज़ जो है ना, इन्होंने एडहॉक बेसिस पे नहीं किया है। इन्होंने जो भी प्लान्स बनाए हैं, जो भी पॉलिसीज़ बनाई हैं, उसे सबने वेलकम किया। उसकी वजह क्या है कि वो वक्त के साथ साथ प्रूव हो रहा है कि SIFC के जितने प्लान्स हैं उसकी वजह से फॉरेनर्स आ रहे हैं, राइट। उसकी वजह से लोगों में ये कॉन्फिडेंस है कि भाई अब एक लॉ बन गया ना, अब इसमें बदलेंगे नहीं, क्योंकि उससे बेहतर हो सकता है। मगर ये नहीं होगा कि जैसे पहले होता था कि जी एक कानून बना, फिर वो नई हुकूमत आई, उसको ख़त्म कर दिया, फिर एक आई। हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की तरफ जब हम बात करेंगे तो हम 10 साल 20 साल हम पूरे लॉन्ग टर्म प्लान्स बनाएंगे। जो मौजूदा हुकूमत होगी SIFC के साथ बैठ के, उनके लोगों के साथ बैठ के हम फ्यूचर प्लान्स बनाएंगे। तो मैं जब भी मैं कहता हूँ आई मे बी टू ऑप्टिमिस्टिक, बट आई बिलीव इन इट, आई बिलीव इन पाकिस्तान। मैं ये समझता हूँ कि आइंदा आने वाले दिनों में जो चीज़ें दिखाई दे रही है ना, उसके बिना पे मैं ये देख रहा हूँ कि हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बढ़ रही है। और जब भी मैं ये कहता हूँ, देखिए जैसे स्टॉक मार्केट है, जैसे दुनिया की हालात हम बात करते हैं, रिसेशन की, महंगाई की, हम बात कर रहे हैं कि GDP ग्रोथ की, तो दुनिया भर के अंदर ये प्रेशर्स तो डेवलप हो रहे हैं। ये नहीं कि हम कहेंगे कि वी आर आउट ऑफ दिस वर्ल्ड, मगर उस प्रेशर को बाकायदा हम उसके साथ जंग लड़ रहे हैं, उससे लड़ रहे हैं। और सिर्फ हम ही नहीं है, चाइना है, अमेरिका है, यूरोपियन यूनियन है, हम सब at this moment we need to do is हम सबको काम करना पड़ेगा और हमें वो दुनिया छोड़ देनी पड़ेगी जो सिर्फ बातों की दुनिया होती थी। अब कुछ करके दिखाना है। अब हमें देखिए, यही मैं कहता हूँ, ये जो हुकूमत है, जो आपने कहा ना कि बिजनेसमैन बड़े खुश होते हैं, इन्होंने बेसिकली एक रोल मॉडल बना दिया। देखिए जब आप बड़ी बिल्डिंग बनाते हैं तो अगर उसकी बुनियाद और नक्शा बन चुका हो ना और बुनियाद रख दें तो फिर आपको यकीन हो जाता है कि वो बिल्डिंग बनेगी। तो इस इंटरिम गवर्नमेंट ने मजबूत बुनियाद नक्शा भी बना दिया है, बुनियाद भी मजबूत रखी है, और हम देख रहे हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में उसके इम्पैक्ट्स आ रहे हैं। और आम तौर पे इम्पैक्ट्स की बात हो रही है तो मैं इम्पैक्ट्स बताते चलूं। IT सेक्टर की ओनली इन द मंथ ऑफ दिसंबर $303 मिलियन की जो एक एक्सपोर्ट है वो बढ़ती हुई दिखाई दी है थ्रू SIFC। और IT के ऊपर जो एक रेवोल्यूशनाइज काम होना शुरू हुआ है, ये दिस इज द इम्पैक्ट। सीमेंट सेक्टर की 40% एक्सपोर्ट बढ़ी है, तो दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ द विल, बिकॉज ऑफ द एक फंडामेंटल्स ऑफ द कंट्री। और खासकर एक्सपोर्ट को बढ़ाने का जो टारगेट है वो बहुत ज़रूरी है। नदीम साहब, एक्सपोर्ट भी बढ़ रही है थ्रू SIFC, अगर हम IT को ही देखें, और जस्ट एक मंथ के अंदर, तो कैसे आप समझते हैं? देखिए एक्सपोर्ट भी बढ़ रही है और प्लस आप देखिए लोकली भी काम किया जा रहा है। अब आप देखिए जिस तेजी से महंगाई बढ़ रही थी, मैं नहीं कहूँगा महंगाई नीचे आ गई, मगर महंगाई कंट्रोल में आ गई। अगर आज कंट्रोल में आई है, इसका मतलब ये है कि आइंदा आने वाले कल में हम महंगाई को भी नीचे देख रहे हैं। उसकी वजह मैं आपको बताऊं, आप देखें जो ट्रांसपोर्टेशन है, चाहे वो रोड ट्रांसपोर्टेशन हो, एयर हो, सी हो, अब उसकी कॉस्ट कम पड़ रही है। क्यों? क्योंकि आपका पेट्रोल की चार्जेस जो है कम हो रहे हैं, डीजल की कीमतें कम हो चुकी है। उसके इम्पैक्ट्स आइंदा आने वाले दिनों में आपको नजर आएंगे। मगर साथ ही साथ हमें ये भी देखना होगा कि इंटरनेशनली जो गैस के प्राइसेस है, LNG के प्राइसेस है, LPG के प्राइसेस है, वो बहुत महंगे हो चुके हैं, बल्कि दस्तयाब भी नहीं है। ये मैं समझता हूँ कि हमने इसे दस्तयाब बनाया। दिस ऑल्सो द क्रेडिट शुड गो टू द गवर्नमेंट, क्योंकि आपको याद होगा एक टाइम था कि पाकिस्तान खरीदना भी चाह रहा था मगर हमें दस्तयाब नहीं था। तो हमें देखना पड़ेगा। देखिए एट दिस मोमेंट the economy is in a stable position, it's not in crisis, but stability के बाद ये दारोमदार है अवाम पे, इदारों पे, आने वाली हुकूमत पे, कि हम स्टेबिलिटी से इसको आगे की तरफ ले जाएं। राइट। और जो इंटरिम सेटअप ने अब एक मयार सेट कर दिया है, वो बहुत ही बोलते हैं ना ऊंचा मयार सेट कर दिया है। बरकत साहब, आपसे पूछूंगी मैं, एक्सपोर्ट का जिक्र हो रहा है, एक्सपोर्ट के नंबर्स डे बाय डे इंक्रीज करने का टारगेट है। IT सेक्टर इज वन ऑफ द सेक्टर जिसके अंदर बहुत पोटेंशियल है। और कौन कौन से सेक्टर्स आपको लगता है कि बड़ा उनमें पोटेंशियल है और साथ साथ आने वाले दिनों में एक अच्छे इम्पैक्ट आ सकते हैं, B2B अगर मार्केट की जाए या फिर गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट अग्रीमेंट्स किए जाए? देखिए नताशा, बेसिकली अगर आप पोटेंशियल की बात करें ना, अगर आप देखें प्रैक्टिकली एक्सपोर्ट्स के हवाले से हमारे पास जो देखा जाए तो मेनली टेक्सटाइल है, मेनली, क्योंकि मोर देन we were focusing on textile, we are focusing, and अगर आप फिगर्स निकाल के देखें ओवरऑल एक्सपोर्ट्स का जो आप परसेंट शेयर देखें
more than 50% आपका टेक्सटाइल है, ठीक है ना, और उसके बाद सर्जिकल गुड्स है, कुछ राइस और इस तरह की कुछ आइटम्स हैं, ये आपकी एक्सपोर्ट्स का वो है। अच्छा, उसके बाद आपके जो आपका बायर है, इंटरनेशनली आपका बायर है, वो भी चाह रहे हैं, वो आपका अमेरिका है, यूरोप के मेन 3 कंट्रीज है, फ्रांस है, जर्मनी है और आपका फ्रांस। यूरोप की जब हम बात करते हैं 27 ममालिक तो वैसे ही आ जाते हैं ना आपके पास ऑप्शंस में। नहीं, 27 ममालिक तो बाय नेम है ना, बट जो हमारे रियल बायर्स हैं, जो रियल बायर्स हैं वो जर्मनी है आपका टेक्सटाइल के लिए। हाँ, एक्सपोर्ट्स की मैं बात कर रहा हूँ, और इन पर्टिकुलर टेक्सटाइल, ऑफ कोर्स इन पर्टिकुलर टेक्सटाइल। सो आप हमें मार्केट सेगमेंटेशन की बात हमें देखना है, मार्केट पेनिट्रेशन को भी देखना है, यानी गल्फ की जो कंट्रीज और हमारी जो लोकल जो एक डिमांड है वो भी बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। देखिए, मैं कभी कभार एक्सपोर्ट्स के हवाले से देखता हूँ, ये जो हमारे एक्सपोर्ट्स है ना, ये इस वक्त जो पाकिस्तान का पोटेंशियल है, नॉट 2 टाइम्स 3 टाइम्स, मेरे हिसाब से ये 5 टाइम्स पोटेंशियल है, 5 टाइम्स। प्रॉब्लम्स क्या है? ब्रांडिंग नहीं होती हमारी प्रोडक्ट्स की, हम मार्केट पेनिट्रेशन नहीं करते हैं, हम उसी मार्केट को ब्रांडिंग एज इन क्या नहीं होती? ब्रांडिंग इन द सेंस आप अपनी प्रोडक्ट को, जैसे हमारे कॉमर्स जो मिनिस्ट्री है, मतलब मैं इस कॉमर्स मिनिस्ट्री की बात नहीं करता, इन जनरल जब भी जो भी कॉमर्स मिनिस्ट्री होती है, जो कि जिसका काम ये होता है कि दुनिया के ममालिक में जाके पाकिस्तान की प्रोडक्ट्स की ब्रांडिंग करे और एग्जीबिशन काइंड ऑफ मार्केटिंग, एग्जैक्टली मार्केटिंग और एट ए गवर्नमेंट लेवल वो नहीं होती है, फिर हम मार्केट पेनिट्रेशन पे नहीं जाते हैं। अगर आप देखें तो हमारे वो बायर आज से जो 25 साल 30 साल पहले थे, वही बायर आज भी हैं। यानी हमने कहीं जाके गल्फ में या फार ईस्ट एशिया में, दूसरे कंट्रीज में जाके, अफ्रीका में जाके हमने अपनी कोई ऐसी मार्केट पेनिट्रेशन नहीं की है। दुनिया बहुत बड़ी है, हम सिर्फ डिपेंडेंट हैं अमेरिका पे, जर्मनी पे, फ्रांस पे, इन ममालिक में हम डिपेंडेंट हैं। उनको भी नहीं छोड़ सकते, बट वी कैन मैं ये नहीं कहता, नहीं, मैं ये नहीं कहता, ऑफ कोर्स दे आर आवर मेन बायर्स, दे आर आवर वैल्यूड कस्टमर्स, हमने उनको तो फोकस करना ही करना है। मेरा सिर्फ सवाल ये है, वेदर इट इज टेक्सटाइल वट एवर, जैसे आपके स्पोर्ट्स के गुड्स हैं, टेक्सटाइल तो है ही है, दूसरी जो आपकी जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स है, व्हाई डोंट वी पेनिट्रेट इनटू गल्फ कंट्रीज? गल्फ कंट्रीज तो आपके अपने भाई है ना, गल्फ कंट्रीज में सर हो रहा है। अभी अगर थोड़ा सा 6 मंथ्स की एक्टिविटीज को देखें तो बहुत सारी चीजें हैं जो कि हो रही है, एंड दीज आर न्यू थिंग्स जिसको आप आप उनको रूल आउट नहीं कर सकते। मैं देखें नताशा, अगर आप 6 मंथ्स की इस इंटरिम गवर्नमेंट की बात करती है ना, इन्होंने अपने पोटेंशियल से, टू बी वेरी, वी शुड बी ऑनेस्ट एंड फेयर, अपने पोटेंशियल से जो लिमिटेड टाइम के अंदर, लिमिटेड रिसोर्सेज के अंदर इन्होंने 3 टाइम्स परफॉर्मेंस दी है, 3 टाइम्स, डबल भी नहीं दी है, 3 टाइम्स दी है। बट हाउ लॉन्ग दे विल स्टे? नंबर 1 दे आर इनका मैं जवाब दूंगा। देखिए, दिस विल इंशाल्लाह ये सिलसिला आगे चलेगा। यही वजह थी कि SIFC का कयाम हुआ, क्योंकि लोग यही जो आप कह रहे हैं, लोग कहते थे, मगर जब SIFC हुई और उसमें मेक श्योर हुआ कि जो भी हम प्लान बनाएंगे वो मुल्क की मफाद को रखते हुए लॉन्ग टर्म। इन्होंने सही एग्जांपल दी, इन्होंने कहा कि ये 3 टाइम्स एक्स्ट्रा इन्होंने परफॉर्म किया है, क्योंकि दे आर एक्चुअली बोलते ना कि टेम्पररी गवर्नमेंट, मगर दूसरा ये एक्सीलेंट वर्क, दे डोंट हैव वोटर्स के, इनका कोई वोट बैंक नहीं है। जो मैं आज आवाम को भी बता दूं कि SIFC के जो भी मुल्क के कौम के बेहतरी के लिए, उसमें से कोई चीज चेंज नहीं होगा, बिकॉज ये टोटली मेरिट पे बनी हुई पूरी जो कमेटी है, इन्होंने सिर्फ और सिर्फ, ये नॉन पॉलिटिकल कमेटी है और ये सिर्फ जो फैसले कर रही है। अच्छा, हम बात कर रहे हैं अब टूरिज्म की भी। मैं आपको बताऊं, $1 अरब से ज्यादा आपके पास पाकिस्तान में टूरिज्म की इंडस्ट्री ने डेवलप किया है। तो हम ये नहीं कह रहे कि अब हमने क्या किया, डाइवर्सिफाई किया है हमने। अगर हम बात करें फिशरी की, हम बात करें फिश एक्सपोर्ट्स की, वो इस वक्त डबल हो गई है। अगर हम चाइना की हम बात करें, यूरोपियन यूनियन की बात करें, अमेरिका की बात करें, वर्ल्ड वाइड हमारे जो एक्सपोर्ट्स बढ़ रहे हैं। और एक और मैं सबसे बड़ी खुशखबरी बताऊं कि जो इस वक्त जो काम हो रहा है वो GCC कंट्रीज के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के ऊपर काम हो रहा है। यानी कॉमर्स मिनिस्टर गौहर एजाज साहब हैज मेकिंग अ पूरा नेटवर्क कि हम पूरे गल्फ कंट्रीज को कंट्रोल कर रहे हैं। मेरा एक पॉइंट है, मतलब मेरा एक पॉइंट है, मतलब मैं उस पॉइंट पे ये, मैं विद ड्यू रिस्पेक्ट मैं कहता हूँ, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ना हो, मतलब उस पॉइंट ये है कि अगर हम मैं उस पे नहीं, मैं ये कह रहा हूँ, अगर हम इस तरह का सेटअप जो अभी है, टेक्नोक्रेट टाइप का सेटअप, अगर हम 5 साल के लिए मुद्दत के लिए लेकर आए, It's okay, we have taken the point.
اگر ہم تھوڑا سا ایک براڈر پرسپیکٹو میں اور چیزوں کو ریئلسٹک وے میں دیکھیں تو جیسے کام ہو رہا ہے یقیناً پولیٹیکل گورنمنٹس بھی آتی ہیں, ان کی بھی ول ہوتی ہے اور وہ بھی کام کرنا چاہتی ہیں. ہمارے ملک کے اندر بہت بڑے بڑے پہلے بھی کام ہوئے, دس از ناٹ لائک کہ کچھ ہو نہیں سکتا. منشور میں بھی یہی ہے کہ دیکھیں ندیم صاحب مسئلہ کیا ہے, دیکھیں مسئلہ کیا ہے, جو میرا پوائنٹ آف ویو ہے, یہ اس طرح کا جو سیٹ اپ ہے ٹیکنوکریٹ ٹائپ کا سیٹ اپ ہے, زیادہ لانگر کیوں چلنا چاہیے, 8-5 سال کم از کم میرے حساب سے چلنا چاہیے, کیونکہ ہم نے ہر طرح کا سیٹ اپ, پولیٹیکل سیٹ اپس اور ڈیفرنٹ پولیٹیکل سیٹ اپس سب آزما چکے ہیں. ریئلسٹک وے میں ہم بات کریں گے نا سر, وہ چیزیں جو ہو سکتی ہیں, دیکھیں ایکسپورٹ بڑھ سکتی ہے, بڑھائی جا رہی ہے, امپورٹ کم ہو سکتی ہے, کی جا رہی ہے, وہ باتیں کریں نا سر جو ریئلسٹک وے میں ہو. ندیم صاحب نے ایک بات کہی نا, ندیم صاحب کی آپٹیمزم پہ آئی ریئلی وش کہ ایسا ہی ہو کہ اب یہ انٹریم سیٹ اپ نے جو پالیسیز اسٹیبلش کی ہیں, جس طرح سے جس ڈگر پہ چل رہے ہیں, کیا گارنٹی ہے جو بھی نئی گورنمنٹ آئے اب پھر سے سٹارٹ اپ ہو گئے, ڈیولپ کر رہی ہے, سیمنٹ سیکٹر ڈیولپ کر رہا ہے, آپ کا فارما سیکٹر ڈیولپ کر رہا ہے. یہ ساری چیزیں ہم اس لیے کہتے ہیں کہ میں تھوڑا سا ہسٹری بھی لوگوں کو بتا دوں, کیونکہ لوگ صرف نیگیٹیوٹی کی بات کرتے ہیں. ہم وہ پاکستان تھے جہاں کبھی موٹر وے ہم نے خواب میں بھی نہیں دیکھا تھا, مگر آج وہ خواب تعبیر ہوتے ہوئے نظر آیا, موٹر وے میں ہم سفر کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد ہم نے بات کر رہے ہیں موٹر وے کے علاوہ انڈر بائی پاس کی بات کر رہے ہیں, ہم انٹرنیشنل چینز کی بات کر رہے ہیں جن کی برانڈنگ یہاں پہ آ کے مینوفیکچرز ہوتے ہیں. پھر ہم اس کی بات کر رہے ہیں کہ بڑے بڑے مالز کی بات کر رہے ہیں. پھر ہم شپنگ کی اگر ہم بات کریں, ٹیکنالوجی اتنی فاسٹ ہو گئی ہے کہ ہم ملینز آف کنٹینرز کو ڈیل کر رہے ہیں, ہم گریب کے ذریعے ہم بلک کارگو اتار رہے ہیں. ہم اس کے علاوہ ہم ٹیکنالوجی کی بات کریں, ہم سولر انرجی کی طرف آ چکے ہیں. ہم سولر جو ہے اب آپ دیکھیں گاؤں دیہاتوں میں لگنا شروع ہو رہا ہے, اینڈ وی آر ہیڈنگ ٹورڈز پروگریس. کیونکہ لوگ جو ہے صرف نیگیٹیوٹی کی طرف دیکھ رہے ہیں, وہ بھول رہے ہیں کہ ٹانگے کے دور سے شروع ہوا تھا پاکستان, اور آج کہاں پہنچ چکا ہے. آج بہترین ایئرپورٹ, بہترین ریلوے اسٹیشنز آپ کے. ہم سب کو اپنا حصہ ڈالنے کی ضرورت ہے, ہم سب کو تھوڑا سا ویٹ کرنے کی ضرورت ہے. میں نہیں کہوں گا کہ ہم اپنی منزل پہ پہنچ چکے ہیں, مگر میں یہ کہوں گا کہ ہم اگر پچھلی پاسٹ اٹھا کے دیکھیں, پاکستان نے ڈیولپ کیا ہے. آج ہم موٹر وے پہ اپنی گاڑیاں چلا رہے ہیں. آج گاؤں اور شہر کا جو رابطہ ہے وہ آپ دیکھیں بڑا کلوز ہو چکا ہے. ٹیکنالوجی کی آپ بات کریں, کئی ٹیلی فون کی کمپنیاں ہیں جو اس وقت موبائل کا نیٹ ورک ہے, انٹرنیٹ نیٹ ورکس ہیں. So Pakistan has developed in last 30 to 40 years and unimaginable. اس کے باوجود کہ ہم نے کرائسس دیکھے, ہم نے افغان کا مسئلے مسائل کو دیکھے, افغان وارز دیکھے, ہم نے بہت سے کانسیکوینسز انٹرنیشنل جو پرابلمز تھے وہ دیکھے, مگر اس کے باوجود آج پاکستانی قوم, پاکستانی یوتھ کی اگر ہم بات کریں, آج دنیا بھر کے اندر ہمارا ورک فورس بڑھتے ہوئے نظر آ رہا ہے. یو اے میں آپ پاکستانی دیکھیں گے, سنگاپور میں دیکھیں گے, امریکہ میں دیکھیں گے, یو کے میں تو کہا جاتا ہے کہ جناب مینچسٹر کو کہا جاتا ہے جی منی پاکستان. تو اب آپ دیکھیں کہ پاکستان کیسے پھیل رہا ہے, اور اسی طرح انشاءاللہ ہمیں صرف چاہیے پازیٹیوٹی اینڈ وتھ این اپروچ کہ یس وی کین ڈو اٹ. میں اکثر کہتا ہوں یس وی کین ڈو اٹ, and let's promote our own country, our own products, and hum made in Pakistan developments کی طرف جائیں. education, practical work, very nicely you have said. امریکہ میں جب ہائی اسکول ختم ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں he is a graduate, graduation ceremony ہوتی ہے, پھر وہ ماسٹرز کرتے ہیں, بیچلرز, ماسٹرز, پی ایچ ڈی, ایم فل, they are working more, but they start very early. and ہمیں مختلف پولیٹکس باتیں نہ کریں, سیاسی باتیں نہ کریں, ہمیں پریکٹیکلی اکانومی کی باتیں کریں, ہم کام کریں, ہم ایجوکیشن حاصل کریں. تو پھر ہم بات کرتے ہیں اسٹاک مارکیٹ میں بھی جو انٹر ہوتے ہیں, the last word I would say is پلیز نالج حاصل کریں کسی بھی فیلڈ میں آپ انٹر ہوتے ہیں, and you will win. سر بالکل بالکل آپ نے ڈیٹیل بتائی, لیکن میں چاہتی ہوں کہ وہ انویسٹرز جو اسٹاک مارکیٹ میں آنا چاہتے ہیں ان کو کیا ایڈوائز کریں گے آپ, خاص کر کون سے سیکٹر کو وہ ہائی لائٹ کریں؟ دیکھیں سب سے پہلے اس سیکٹر کے اندر آپ کام کریں جس سیکٹر کا آپ کو نو ہاؤ ہو, نالج ہو, آپ کو شوق ہو. اگر آپ انجینئرنگ سیکٹر کے ہیں, آپ سمجھے کہ اگر آپ آٹو موبائل سیکٹر میں جانا چاہ رہے ہیں, ٹیکسٹائل میں جانا, خواتین کو میں کہوں گا کیونکہ ان کو ٹیکسٹائل سے بڑا شوق ہے, تو اس کی نالج بھی ہے ان کو کہ بھائی کون سی کمپنی کہاں ایکسپورٹ کر رہی ہے, کیا لوکل, اور پھر وہ ٹیکسٹائل میں انویسٹ کریں. ڈاکٹرز فارما انڈسٹری میں کریں,
जो इंजीनियर्स, देखिए हमारे पास ब्यूटीफुली स्टॉक मार्केट अरेंज कर चुका, मैं कहता हूँ गुलदस्ता है, आपके पास हर चीज, आपके पास टेली कम्युनिकेशन है, आपके पास टूरिज्म है, आपके पास हॉस्पिटल्स तक के आपके स्टॉक मार्केट के अंदर इनलिस्ट हुए हैं। तो हमारे पास इतनी और वेरिएशंस है। जिनको नहीं मालूमात वो थ्रू म्यूचुअल फंड्स जाए। देखिए हाँ, वो फिर बात करूंगा कि आप म्यूचुअल फंड्स की तरफ जाएं, मगर स्टॉक मार्केट में जब भी आप आते हैं स्ट्रैटेजी को अपनाइए, स्ट्रैटेजी के साथ साथ नॉलेज के साथ साथ आपको ये पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल इम्पैक्ट्स और पॉलिटिकल इम्पैक्ट्स जो है उसका इम्पैक्ट कितनी देर तक रहता है। अगर कोई इम्पैक्ट 40 घंटे तक रहता है, 72 घंटे तक रहता है, तो आपको पता होना चाहिए कि मार्केट वापस ऊपर चले जाएगी। और अगर मार्केट की बात कर रहे हैं तो हमने 2008 की भी मार्केट देखी है, 40,000 की भी देखी है, 50 की भी देखी है, 60 की भी देखी है। ओवरऑल मार्केट विल गो अप इफ योर कंट्रीज इकोनॉमी इज गोइंग अप। देखिए आप किसी भी, मैं एक पॉइंट नदीम साहब की विद ड्यू रिस्पेक्ट थोड़ा सा इख्तलाफ करता हूँ। देखिए आप जब किसी भी कंट्री की इकोनॉमी को आप देखते हैं ना, बड़ी डेवलपमेंट है, यू नीड टू कंपेयर विद द करस्पॉन्डिंग कंट्रीज, नेबरिंग कंट्रीज, द वर्ल्ड। आपने देखें, हमें कुछ अपनी गलतियों का एतराफ़ करना पड़ेगा। ये हम ये नहीं कह सकते हैं जी कि हमने तो ये तीर मारा, हमने तो ये, हम तो ये थे। अगर आप इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देखें ना, पाकिस्तान को जो 77 ईयर्स में करने चाहिए थे, और आप करस्पॉन्डिंग कंट्रीज का देखें। Why we are crying over split milk? Why we are not heading towards future? हमें थोड़ा सा आगे देखना पड़ेगा सर, हमें अपनी तैयारी करनी है। बहुत अच्छे नंबर्स आए हैं SIFC के थ्रू या एक्सपोर्ट्स के थ्रू, अगर हम ईयर एंड करते हैं। So we are not expecting this. मैं इस नंबर मैं आई रियली अप्रिशिएट इट। मैं सिर्फ ये बात कर रहा हूँ कि हमें जो चीज़ें करनी चाहिए थी ना, हमें जो करनी चाहिए थी, जब हम 60s में जर्मनी को हम कर्जा दे रहे थे ना, उस वक्त याद है ना, पता है हमारी पाकिस्तान की बैलेंस शीट में जो है किसी भी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का कोई भी कर्जा जीरो था, ठीक है ना। हमें ये चीजें एतराफ करना चाहिए, एतराफ करना पड़ेगा कि फिर पॉपुलेशन को भी तो देखें आप। उस वक्त की पॉपुलेशन में और इस वक्त की पॉपुलेशन में बहुत जमीन आसमान का फर्क है सर। अभी बहुत वी आर ह्यूज पॉपुलेटेड कंट्री, 5th लार्जेस्ट हम जो है वो पॉपुलेशन हमारी है पूरी दुनिया में। ये इस बात से मैं एग्री करता हूं, इस बात से मैं एग्री करता हूं कि पाकिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा पोटेंशियल है इकोनॉमिक ग्रोथ का, जो हमारी सोच से ज्यादा है, नो डाउट है। लेकिन हमने क्या परफॉर्म किया है, फॉर दैट आई डोंट एग्री विद नदीम साहब। नदीम साहब से अग्री नहीं है आप, दैट्स नॉट माय थिंग। वेल थैंक यू सो मच बरकत साहब। एंड माय से आपने बहुत अच्छी बात की। लेट्स नॉट क्राई ओवर द स्पिल्ड मिल्क, लेट्स ट्राई टू डेवलप, बी पॉजिटिव, वर्क समथिंग प्रैक्टिकली, आप काम करें एंड भूल जाए जो हो गया। अभी हम ये देखना है अभी क्या हुआ है, आगे क्या होगा। ये मेरे आपका हम सबका फर्ज बनता है टू वर्क फॉर बेटरमेंट। पुराने रोना मत रोए, आज का सोचें। और आज भी अगर हम कहें तो 100 से बेहतर है हम। बहुत से मुल्क में अगर हम बात करें, अगर हम अफ्रीका को करें, लोगों ने डिफॉल्ट के खतरात को कहा था, मुल्क तबाह हो जाएगा, ये हो जाएगा, डिफॉल्ट हो। आज भी हम देख रहे हैं, वो लोग आज शर्म के मारे टीवी चैनल्स पे नहीं आ रहे। इतने बड़े बड़े ओहदों पे थे, कहते थे कि जनाब 100%। आज वही लोग आ रहे, लोग कहते थे 350 का डॉलर हो जाएगा। डॉलर देखें आप, रोजाना की बुनियाद पे डॉलर स्ट्रांग मतलब नहीं हो रहा। और पाकिस्तानी रुपया जब स्ट्रांग होता है, दैट मींस कि आपकी इकोनॉमी स्ट्रांग हो रही है। वी आर रिप्रेजेंटिंग पाकिस्तान, और सबसे पहले पाकिस्तान इसकी बात कर रहे हैं। थैंक यू सो मच नदीम साहब हमारे साथ मौजूद थे। बरकत साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आज आप तशरीफ लाए। आज के दिन हमने डिस्कशन की अबाउट FDI, अबाउट दी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज। दैट्स इट। इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।